आज नईम फिर अपनी बेगम फातिमा की बेहद फरमाइश पर नए मकान की तलाश में चल पड़ा था। फातिमा एक बहुत बड़ी अदीबा थी और उसका काम नॉवल और कहानियां लिखना था। फातिमा की फरमाइश थी कि उसका घर किसी ऐसी जगह पर हो जहां ज्यादा शोर शराबा ना हो, ताकि लिखने लिखाने का काम आसान और तवज्जो के साथ हो सके। उनकी बेटी भी थी जिसका नाम था सारा। सारा बहुत प्यारी बच्ची थी। आखिर बहुत जद्दोजहद के बाद नईम को एक मकान भाग गया और उसने फौरी तौर पर उसको खरीद लिया। ये एक दरमियाना सा खूबसूरत मकान था और शहर से तकरीबन 5 या 6 मील के फासले पर था और आबादी भी यहाँ बहुत कम थी। जल्द ही वो लोग इस नए मकान में शिफ्ट हो गए। फातिमा और नईम ने मिलकर इस वीरानी को चमन बना दिया। वो सब इस घर में बहुत खुश थे, खास तौर से फातिमा, क्योंकि यहां शहर जैसा शोर शराबा नहीं था। मगर इस घर में एक अजीब सी पुरस्कार किस्म की खामोशी थी जिसको कोई नाम नहीं दिया जा सकता था। सरे शाम ही इस घर के साइड पे जो छोटा सा बागीचा था, वहां हवा का एक गोला सा बनकर 2-4 मिनट खड़ा रहता। मगर घर के मकीन इससे लाइल्म थे। 2-4 माह तो सुकून से गुजरे, मगर एक रात ऐसा वाकया हुआ कि ये लोग बहुत खौफज़दा और परेशान हो गए। फातिमा और नईम अपने कमरे में सो रहे थे कि अचानक किचन में बर्तन गिरने की आवाज पे फातिमा की आंख खुल गई। वो ये देखने के लिए कमरे से बाहर निकली कि अचानक उसकी नजर टीवी लाउंज में खड़ी बच्ची पर पड़ी और वो खौफ से अपनी जगह जमकर रह गई। वो बच्ची उसकी बेटी सारा की हमशक्ल थी, मगर उसका चेहरा इंतहाई खौफनाक था और उसकी गर्दन एक तरफ को झुकी हुई थी, जिससे मतवातिर खून की ना खत्म होने वाली कतार जारी थी और खून निकल निकल कर उसके पांव के चारों तरफ जमा हो रहा था। अचानक लाइट चली गई। फिर अगले ही लम्हे लाइट दोबारा वापस आ गई, मगर अब वो मंजर इस तरह गायब हो गया था कि जैसे कुछ हुआ ही ना हो। हर चीज अपनी जगह पर मौजूद थी। वहां अब ना सारा की हमशक्ल लड़की थी और ना ही कोई खून। फातिमा की तो खौफ से गिग्गी बन गई। अब तो ये रोज का ही मामूल बन गया था। उन्हें रात को अपने घर से अजीब अजीब आवाजें आती थीं। कभी ऐसा लगता जैसे बहुत सी बिल्लियां आपस में लड़ रही हों। कभी बच्चों के हंसने की आवाजें आती। दोनों मियां बीवी बहुत परेशान थे। वो ये घर छोड़ना चाहते थे, मगर नया घर ढूंढने में वक्त तो लगना था। एक रात बहुत तेज बारिश हो रही थी और बादल गरजने की आवाज एक खौफनाक मंजर पेश कर रही थी। ऊपर से हवा का शोर बहुत पुरस्कार माहौल बना रहा था। तीनों एक ही कमरे में एक ही बेड पर दुबके पड़े हुए थे। अचानक दरवाजे से रोशनी नजर आई, जैसे टीवी लाउंज की किसी ने लाइट जलाई हो। नईम हिम्मत करके दरवाजे से बाहर निकला तो सामने का मंजर देखकर उसके औसान खता हो गए और उसके कदम वहीं जम गए। वहां पर उसकी बेटी सारा अपने दोनों हाथों पर अपना कटा हुआ सर उठाए खड़ी थी और उसकी गर्दन से मुसलसल खून बह रहा था और वो बार बार कह रही थी, पापा पापा।
وہ ڈر کے مارے فوراً کمرے میں واپس آ گیا اور تہیا کر لیا کہ کل ہی نئے مکان کی تلاش میں نکلیں گے۔ دوسرے دن ہی وہ تینوں مکان کی تلاش میں اپنی گاڑی میں بیٹھ کر شہر کی طرف روانہ ہوئے۔ شہر وہاں سے صرف 20-25 منٹ کے فاصلے پر تھا، مگر ایسا لگتا تھا جیسے وہ لوگ راستہ بھول گئے ہوں، کیونکہ 2 گھنٹے کی طویل مسافت کے باوجود وہ لوگ شہر نہیں پہنچ سکے تھے۔ اور پھر اچانک ان کی گاڑی ایک گھنے جنگل کے پاس پہنچ کر رک گئی، جیسے اس میں کوئی خرابی ہو گئی ہو۔ نعیم کار کو چیک کرنے کے لیے باہر نکلا، ساتھ ہی فاطمہ بھی دروازہ کھول کر باہر نکل گئی، جبکہ سارا ڈری سہمی اندر بیٹھی ہوئی تھی۔ تھوڑی دیر بعد نعیم کار میں بیٹھ کر اسے دوبارہ سٹارٹ کرنے کی کوشش کرنے لگا تو کیا دیکھتا ہے، کار میں تو اب فاطمہ موجود نہیں ہے۔ اس نے باہر نکل کر ادھر ادھر کافی دیر فاطمہ کو تلاش کیا، مگر وہ نہ ملی۔ شام گہری ہوتی جا رہی تھی۔ آخر تھک ہار کر وہ دوبارہ کار میں بیٹھا، دوبارہ گاڑی سٹارٹ کرنے کی کوشش کی تو اب کی بار گاڑی سٹارٹ ہو گئی، اور نہ چاہتے ہوئے بھی اس نے گھر کا رخ کیا۔ جیسے ہی وہ اپنے گھر کے دروازے سے اندر داخل ہوا تو کیا دیکھتا ہے کہ فاطمہ ٹی وی لاؤنج میں بیٹھی بڑی دل جمعی کے ساتھ اپنے بالوں کو کاٹ رہی ہے۔ نعیم نے فاطمہ کو پکارا بھی، مگر وہ تو ایسے بیٹھی تھی جیسے کوئی پتھر کا بت ہو۔ یہ دیکھ کر نعیم اور سارا دونوں خوفزدہ اور پریشان ہو گئے۔ تبھی نعیم کو اپنے ایک قریبی عزیز کا خیال آیا۔ اس نے فون پر ان سے بات کی اور گھر میں ہونے والے واقعات سے لے کر فاطمہ کی موجودہ حالت بیان کی۔ ایک آدھ گھنٹے کے بعد دروازے پر دستک ہوئی۔ نعیم نے دروازہ کھولا تو سامنے شاہ صاحب کھڑے تھے۔ شاہ صاحب بہت عبادت گزار اور پرہیزگار تھے، اس کے ساتھ وہ روحانی علوم بھی جانتے تھے۔ اندر آ کر وہ کچھ دیر مراقبے کی حالت میں رہے، پھر بتانے لگے کہ اس گھر میں جنات کا بسیرا ہے، اور ان جنات کو اس گھر میں انسانی مداخلت گوارا نہیں ہوئی۔ یہ جنات پہلے تو ڈراتے رہے کہ شاید تم لوگ یہ گھر چھوڑ کر چلے جاؤ، مگر اب وہ بہت ناراض اور غصہ ہیں۔ اگر تم لوگوں نے جلد از جلد گھر نہ چھوڑا تو سخت نقصان اٹھاؤ گے۔ پھر شاہ صاحب نے فاطمہ کو دم کیا، جس سے وہ ایک دم نارمل حالت میں آ گئی اور پوچھنے لگی کہ کیا ہوا، ہم تو گھر دیکھنے باہر گئے تھے، پھر یہاں کیسے؟ تب نعیم نے فاطمہ کو ساری صورتحال سے آگاہ کیا۔ شاہ صاحب نے پھر سے آنکھیں بند کی، کچھ دیر تک ورد کرتے رہے، پھر کہنے لگے کہ آج رات میں نے تم لوگوں کے لیے حفاظتی حصار قائم کر دیا ہے۔ وہ جنات تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکیں گے، مگر صبح ہوتے ہی اگر تم لوگوں کو اپنی جان عزیز ہے تو یہ گھر چھوڑ دینا۔ نعیم نے شاہ صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہوئے انہیں الوداع کیا۔ وہ رات تو ان کی خیر و عافیت سے گزر گئی۔ پھر صبح ہوتے ہی شاہ صاحب کی ہدایت کے مطابق وہ لوگ یہ آسیبی گھر چھوڑ کر چلے گئے۔ یہ میرا گھر ہے، یہاں جو آئے گا بھاگ جائے گا، نہیں تو مارا جائے گا۔